اللہ الرحمن الرحیم۔ جب کثرت بارش سے نقصان ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ دعا مانگتے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب ایک شخص نے کثرت بارش سے نقصان کا ذکر کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا کی، اللہم حوالینا ولا علینا، اللہم علی الاحکام والجبال والاجام والاضطراب والعلادیات ومنادیات شجر۔ تو آپ سبھی جب بھی ایسی کوئی بارش ہو جس سے نقصان ہو تو یہ دعا لازمی پڑھیں۔